ریاست نیوادا کاکس میں برنی سینڈرز نے میدان مار لیا، ڈیموکریٹ کی جانب سے مضبوط امریکی صدارتی امیدوار بن گئے۔ اس سے قبل وہ نیو ہیمپشائر پرائمری جیتنے میں بھی کامیاب رہے تھے۔ برنی سینڈرز مضبوط ترین ڈیموکریٹ صدارتی امیدوار بن گئے، جبکہ سابق نائب صدر جو بائیڈن بھی ابھر کر سامنے آئے اور وہ دوسری پوزیشن پر رہے۔ اب کاکس جیتنے والے بوڈا جج کی پوزیشن نیوادا میں کمزور ہو گئی، جس کے بعد وہ تیسرے نمبر پر چلے گئے۔ برنی سینڈرز آئندہ نومبر میں ہونے والے صدارتی انتخابات میں ریپبلکن پارٹی کے موجودہ صدر ٹرمپ سے مقابلہ کریں گے۔ ان کا سرمایہ داروں کے خلاف عام ورکرز کی حمایت میں انقلابی معاشی ایجنڈا بہت مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ برنی سینڈرز 2016 کے صدارتی انتخابات میں پارٹی کی نامزدگی حاصل کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے، تاہم وہ اہم امیدواروں میں شامل تھے۔ ڈیموکریٹ پارٹی کے اہم لیڈر اور سابق سپیکر نیوٹ گینکرچ نے بھی پیشن گوئی کی کہ برنی سینڈرز قومی نیشنل کنونشن میں مطلوبہ مندوبین کی حمایت سے ڈیموکریٹ صدارتی ٹکٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ڈیوڈ گینکرچ کے مطابق ایک بڑے سرمایہ دار بلومبرگ بھی دیر سے مقابلے میں شامل ہونے کے باوجود کافی بہتر پوزیشن میں ہے۔ تاہم آئندہ سپر منگل کو ہونے والے پرائمری انتخابات میں سابق نائب صدر اور فیورٹ امیدوار جو بائیڈن کے علاوہ خاتون سینیٹر الیزابتھ وارڈن دوڑ سے باہر ہو جائیں گے۔